بیٹا کلمہ پڑھو. کہا جی پڑھا نہیں جاتا. بول رہے ہیں لیکن کلمہ نہیں پڑھا جاتا. آپ نے فوراً پوچھا والدین میں کون زندہ ہے؟ کہا جی ماں زندہ ہے. راضی ہے ناراض ہے؟ کہ جی ناراض ہے. ہم نے اس کو ان کو فوراً بلوایا, وہ تشریف لائیں تو آپ نے فرمایا تم اپنے بیٹے پہ ناراض ہو؟ علقمہ ان کا نام. کیا ناراضگی ہے یا رسول اللہ؟ بہت نیک بچہ ہے, دین کی کوئی ناراضگی نہیں, راتوں کو اٹھتا ہے, نماز پڑھتا ہے, قرآن پڑھتا ہے, دن میں روزہ رکھتا ہے, لیکن جب مجھ سے بات کرتا ہے تو بدتمیز ہو کے کرتا ہے, وجہ سے میرا دل ٹوٹ گیا. تو آپ نے فرمایا معاف کرو گی؟ کہ میرا جی نہیں چاہتا. تو نے معاف نہ کیا تو سیدھا اللہ کی آگ میں جائے. کہا اچھا یا رسول اللہ میں معاف کرتا. آپ نے کہا کہو لا الہ الا اللہ. لا الہ الا اللہ کا ہر جان نکلتا. میرے نبی نے فرمایا جب ماؤں کو ذلیل کیا جائے گا قیامت آ جائے گا. فرمایا سنو جس نے ماں باپ کو دکھ دیا اس پہ اللہ کی لعنت, اس پہ فرشتوں کی لعنت, اس پہ زمین آسمان کی لعنت, نہ ان کی نماز قبول ہے, نہ روزہ قبول ہے, نہ صدقہ قبول ہے.